बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं एक दफ़ा फिर आपको ले आया कि सिंधु पैलेस पे हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त मेहरबान हमारे कारी साहब, हमारे इमाम साहब लाल अमर की मस्जिद के कारी मकबूल साहब, उनके साहबजादे हाफिज़ बिलाल सियाली साहब की आज वलीमा की तकरीब है जी। तो इस वक्त चूँकि मैं आज जो आबाद हूँ एक फौजी के सिलसिले में, और हसन वकार ये आपके लिए शूट कर रहे हैं जी सिंधु पैलेस मैरिज हॉल में। तो ये सामने आ रहे हैं जी कारी साहब जी, ये जी कारी मकबूल साहब हैं जी। तो बहुत ही आला और नफीस किस्म के शख्स हैं जी। तो इनकी ये बेटे की दावत वलीमा है। यहाँ पे तकरीबन ज़्यादातर उलमाए कराम ही हैं जी। सरगोदा की एक मशहूर मारूफ शख्सियत जो है निगाह मुस्तफ़ा साहब हामिद अली शाह वाली मस्जिद के ये खतीब हैं, और ये भी तशरीफ़ लाए हैं। अभी ये बयान भी करते हैं, तो सुनते हैं इनका बयान जी। जी दोस्तों, तो कारी इनका निगाह मुस्तफ़ा साहब का आज गला ख़राब है जी। तो इनकी तकरीर ज़रा गौर से सुनिए। ये खतीब आज़म सरगोदा हैं, इनके वालिद साहब जो हैं काजी मंसूर साहब बहुत बड़ी हस्ती थे जी। वो भी इसी हामिद अली शाह वाली मस्जिद में बहुत अच्छा उन्होंने खिताबत की, और हामिद अली शाह की मस्जिद को चार चांद लगाने में उनका बड़ा हाथ था। और एक बात और आपको बताता चलूँगी कि उनका जो विसाल है वो 12 रबीउल अव्वल को हुआ था। 12 रबीउल अव्वल को सुबह जुलूस की तैयारी हो रही थी, आज से कोई 7-8 साल कबल की बात है। तो उनका विसाल हो गया। तो उस वक़्त वो लोगों ने, उनके जो रफ़क़ाए कार थे, उन्होंने थोड़ी देर के लिए जुलूस रोका, लेकिन फिर इन्हें बताया गया कि नहीं, आप जुलूस को ऑन एयर करें, चलने दें जुलूस को, लेकिन लोगों को थोड़ी देर बाद बताइएगा कि काजी साहब का विसाल हो गया, क्योंकि लोगों को उनसे बहुत अक़ीदत थी। और हामिद अली शाह वाली मस्जिद से जब भी जुलूस निकलता था तो कारी साहब मंसूर साहब ही उसकी क़यादत किया करते थे जी। तो आइए जी सुनते हैं जी निगाह मुस्तफ़ा साहब की बातें। बेटा आलिम दीन बन गया और एक दूल्हा बना, और फिर देखें ये रबीउल अव्वल शरीफ का बरकत महीना, पहला अशरा निस्बत वालों को निस्बत वाला दिन, और मेरे नबी की सुन्नत इन्होंने अमल किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे महबूब को हमार सल्लल्लाहु अलैहि रहमतन लिल आलमीन, हुजूर को रहमतन लिल आलमीन बनाकर भेजा, कुल जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। मेरे नबी के साथ ये नहीं कि हुजूर आए तो रहमत बने, मेरे नबी आए नहीं थे, उस वक्त भी हुजूर की रहमत मौजूद थी। विलादत वाला महीना हो, फिर बिलाल साहब की शादी का मौका हो, तो फिर मैं कहता होता हूँ जिस काम का भी आगाज जिक्र मुस्तफा से, हुजूर के जिक्र से हो, उस काम में बरकतें होती हैं, उस जिंदगी में बरकतें होती हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा बनाया तो आपने तवाफ नहीं किया, आपने मेरे नबी का मिलाद किया। रब्बना वबअस फीहिम रसूला, वहाँ आपने झोली को फैलाकर अर्ज़ की, मेरे मौला मुझे रसूलों का रसूल अता फरमा, जो तेरे घर को आके आबाद करे, नापाकों को पाक करे। अब काबे में रोन के हैं, वहाँ तवाफ रुकता नहीं। कोरोना वायरस में भी चंद बंदे थे, तवाफ रुका नहीं, रौनकें लगी है, रौनकें ऐसे नहीं लगी। हुजूर का मिलाद हुआ था, तो हुजूर के मिलाद की बरकत थी। आज हाफिज़ कारी बिलाल साहब शादी के मौके पे हुजूर का मिलाद हुआ है, तो इंशाअल्लाह इनकी जिंदगी में अल्लाह की रहमत भी होगी, अल्लाह की बरकत भी होगी। माशाअल्लाह ये पूरा घराना अल्हम्दुलिल्लाह मजहबी घराना है। इस घर का एक फर्द हुजूर के मिंबरों में आपका वारिस है। लेकिन याद रखना, मौला अली की बारात, मैं बिलाल से पूछ रहा था
کہ آپ کی برات کہاں گئی؟ بھیرا شریف شاہ حسین بیٹھا ہے، ان کی برات بھی قاری مقبول سب گھر سے خود آئی، یہاں پہ سب بیٹھے ہیں ہاں، لیکن مولا علی کی برات کہاں جا رہی ہے؟ چلو میں پڑھ دوں، مجھے بلال صاحب نے کہا تھا میں پڑھ دوں تو میرا گلا ڈسٹرب ہے، آپ ساتھ ہیں کہ میں پڑھنے میں کامیاب ہو جاؤں۔ مولا علی کی برات طیبہ کی طرف جا رہی ہے، براتی کون ہے؟ حافظ بلال کے قاری بلال کے براتی علماء تھے، ان کے براتی دیگر دوست احباب تھے، ان کے براتی میں والد محترم بھی شامل تھے، ان کے چچا بھی شامل تھے، ان کے عزیز و اقارب بھی شامل تھے، ان کی مائیں بہنیں سب شامل تھی، لیکن جب علی کی برات نکلتی ہے اس میں صدیق بھی ہوتے ہیں، اس میں فاروق بھی ہوتے ہیں، اس میں عثمان بھی ہوتے ہیں، اس میں ذوالنورین بھی ہوتے ہیں، اس میں حبش کا بلال بھی ہوتا ہے۔ اونچی کہہ دے سبحان اللہ۔ جب علی کی برات نکلتی ہے تو صحابہ ہی صحابہ ہوتے ہیں، صحابہ کی پوری جماعت ہوتی ہے، تو برات جا کہاں رہی ہے؟ پھر سن کے شاہ حسین بھی پڑھے گا، اے بابا جہاں آئے، اے بابا جہاں آئے، رل سہرا کامن آئے، اے بابا جہاں آئے، رل سہرا کامن آئے، سرور کے گھر علی دی بارات آمن آئے، جہاں آئے، رل سہرا حیدر صبر سے جہاں آئے، رل سہرا کامن آئے، سرور دے گھر علی دی بارات آمن آئے۔ ماشاءاللہ کتنے میرا ساتھ نمان دے گا کہ میرا گلا خراب ہے۔ اے بابا جہاں آئے، رل سہرا علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ جس وقت حضور کو سارا رشتہ مگیا نا، کہ حضور کو پایا تیرے کو شادی کی تیاری ہے، آقا سیرہ سے تلوار ہے، حضور فرمایا تلوار تو مگایا کم نہیں چلنا، سیرہ بھیج۔ علامہ یاسین صاحب مولا علی سیرہ بھیجن گئے، رستے تھے عثمان غنی میں، انہاں پوچھے امیر جی کدھر؟ آکیا زارہ میں رشتہ طے ہو گیا، حضور فرمایا سیرہ بھیج، تو پھر تیاری نکاح دی ہوئے گا۔ حضرت عثمان غنی فرمایا میں لواں گا سیرہ، 480 دینار دی سیرہ حضرت عثمان غنی نے لے لئی، پیسے دے دیتے، مولا علی نے جیب وچ توجہ میرے پر رکھنا، جیب وچوں کڈ کے پیسے حضرت عثمان غنی نوں دتے، سیرہ آپ نے حوالے کر دیتی، عثمان غنی دے کے جان لگے، فرمایا مولا علی نوں پیر جی گل سنو، آکیا کی گل ہے؟ آکیا سیرہ بندی نہیں لینی، سبحان اللہ، سیرہ بندی نہیں لینی، آکیا سیرہ بندی کی دی ہوگی؟ آکیا سیرہ واپس لے جا، آکیا میں تو سیرہ بھیج دیتا نا، آکیا میں پیمنٹ دے دیتی ہے، سیرہ پھڑ کے دوبارہ میں تحفہ دے رہے ہیں سیرہ بندی۔ یہ بڑی عظیم شادی سی کہ سیرہ بندی دینے والا ذوالنورین ہوئے تے لہن والا حیدر قرار ہوئے، پھر کوئی لگے حیدر قرار تے عثمان غنی آؤ لوگ دور کر دے رہے، حضرت ان قاری بلال دی شادی ہوئے، کیا ایک دشمن کی سیرہ بندی لہن گئے؟ جلدی نہیں لہن گئے،
کہ اگر بھاجی نہیں دے تو دشمن کی بھاجی واپس ہو جاتی ہے. حضرت عثمان غنی نے خدا دی قسمیں حضرت مولا علی نے سیرہ سیرہ بندی دیتی. مولا علی نے سینے نہ لا لی کہ حضور دیوار نہ چاہے. میرے نبی فرمایا سیرہ بکی نہیں. آقا عثمان نے نہیں ہے میں پیمنٹ نہیں دے. عثمان نے سیرہ بندی دے دیتی ہے. ایتے پتہ لگیا کہ حضرت عثمان غنی نال مولا علی نے پیار سیدھے سیرہ سیدھے لائی. نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، آخری گل تو میری گل ختم. پھر شاہ حسین صاحب سے حوالے ایک ہوئے گا. نقیب بستی بڑا مسئلہ ہوتا ہے. ماشاءاللہ خطیب بھی نہیں تھے نقیب بھی نہیں. ویسے میں ساڑھی لوڑ ہی نہیں اس گھر چیز امان ہے. ماشاءاللہ میں دا پیار ہے انہوں دی محبت ہے. ایک گھر بڑا پیار کرتا ہے. اللہ میں سلامت رکھے. اچھا مولا علی کا بھی ولیمہ ہے. آج قاری بلال دا ولیمہ ہے. مولا علی دا حضور نے ولیمہ کیوں کیتا ہے؟ حضور نے فرمایا اعلان کر دیا سارے مسجد نبی شریف میں آجو. مولا علی دا ولیمہ عام اعلان ہویا. کئی منافق سن انہاں کیا بھی ہونا حضور نے دعوت دیتی سارے ہون جڑی ہے نا روٹی تھوڑے جانے کئی پاسے ہوندے نے بندے مخلص کھٹ ہوندے نے. وہ آندے نے اے وجہ موقع تے نا کئی خوش بھی ہوندے نے. او چی بولو سنا میں پنجابی شروع ہو گئے تو اردو سمجھ نہیں سی آئی. کئی خوش بھی ہوندے نے. آؤ میرے نبی دے غلاموں ادھر مولا کائنات دا ولیمہ شروع ہو گیا. آگے صحابہ دعوت عام ہو گئی. سارے کھا گئے. حضور فرمایا اعلان کرو کوئی رہت نہیں گیا. اعلان ہویا کہ اللہ قاری صاحب کوئی نہیں آیا. پھر ہویا کوئی نہیں آیا. صحابہ سے کیا کہا سارے کھا گئے. فرمایا چڑا لگا اور بچیا نا اے مدینہ شریف کی گلی وچ پھیل جاؤ. مدینہ شریف کوچے کوچے پھیل جاؤ. مولا علی دا ولیمہ گھر گھر لے آجا. پورا مدینہ مولا علی دا ولیمہ کھائے. دوستان اکرامی مولا علی سیدہ کائنات اور شان والے نے جنہ دا ولیمہ پورے مدینہ نے کھایا. پتہ لگیا یہ ولیمہ کرنا میرے نبی دی سنت. ولیمہ کرنا حیدر قرار دی سنت. دوستان گرامی آج دل خوش ہویا ہے کہ علامہ قاری بلال صاحب شادی کے موقع تھے حضور کا میلاد ہو رہا ہے. بہت کم لوگ نے جڑے لوگ اس طرف جاتے ہیں اگر نہ افراد تفریق کا دور ہے. ماشاءاللہ استعمال کرو آئندہ نومیہ شریف حضرت پیر حسن رضا صاحب آپ تشریف انشاءاللہ اس حوالے سے قبلہ پیر صاحب بھی آپ کو فرمائیں گے. ڈبل زوردہ نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر. میں توجہ اسٹیج کی طرف کریے. آج نعرہ ختم نبوت. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ بِبَرَكَتِهِ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. بآواز پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحبہ یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلکہ و اصحابہ یا حبیب اللہ. عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ فرش پہ طرفہ دھوپنا کان جدہ لگائیے آقا تیری ہی داستان. بہت ہی محبت اور مؤدبانہ گزارش ہے جتنے بھی احباب محبت آپ دائیں بائیں بیٹھے ہیں ان سے برادرانہ ریلومیٹر سفر کر کے یہاں پہ پہنچا ہوں
اگر آپ نے ایسے ہی کرنا ہے تو پھر آنے کا فائدہ کوئی نہیں. اگر اتنی دور سے آئے ہیں تو چند بات علماء، میرا خیال ہے اسی بات کا آپ کو گھبراہٹ ہے کہ بات نہیں سنتے کسی کی. توجہ چاہتا ہوں، آپ دین کے وارث ہیں تو مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ ایک طرف سے خوشی ہے کہ آپ ماشاءاللہ عالم دین ہے، دوسری طرف سے دکھ کی سماعت ہے آپ اچھے انبیاء علماء انبیاء کے وارث ہیں. وہ یہ کیسے وارث ہے؟ بات حضور کی ہو رہی ہو اور جناب آپ دائیں بائیں بیٹھے ہو، یہ بات کچھ جچی نہیں ہے. مصطفیٰ کریم کے غلاموں، میں نے جو بات آپ کو سمجھانا چاہیے تھی محبوب کی، محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. رابع مصطفیٰ کریم کے غلاموں، میلاد کی محفل سجانے والوں، یہ دعوت ولیمہ کے موقع پہ حضور کے میلاد کی محفل سجانے والوں، یہ آپ نے جناب جو ازدواجی زندگی کی شروعات کی ہے، اس پہ حضور کی میلاد کی محفل سجانے والوں، میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ کے گھر والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج کے یہ جو ہمارا معاشرہ ہے، اس میں جناب اللہ جو شادیوں کے موقع پہ جو ناچ گانا کیا جاتا ہے، جو جناب اللہ گند مچایا جاتا ہے، آپ نے اس جدید دور میں ان لوگوں کے منہ پہ تماچا مارا ہے کہ بھائی اگر ازدواجی زندگی کی شروعات کرنی ہو تو جناب اللہ خوشی اس طرح سے نہیں کہ ناچ گانا کر کے کی جائے، اللہ اور اس کے رسول کے ذکر سے بھی شروع ہو سکتی ہے. نکاح من سنتی، میرے پیارے مصطفیٰ نے فرمایا نکاح کرنا میری سنت ہے. تو جناب اللہ آپ اس موقع پر حضور کے میلاد کی محفل جو سجائی ہے، مصطفیٰ کریم کے غلاموں، اللہ آپ کو اس چیز کی برکت عطا فرمائے. جناب اللہ جس چیز کی بنیاد ہو آپ سمجھتے ہیں، میں سمجھتا ہوں جناب اللہ اگر جا کے مستری کو کہا جائے کہ بھائی اس گھر کی بنیاد رکھنی ہے تو ایسا کرنا، مسالہ مضبوط ڈالنا، اینٹیں زیادہ لگانا، یہ جو بنیاد رکھنی ہے جس کو آپ پنجابی میں بھی بولتے ہیں نیاں مضبوط کرنی ہے. بھائی کیوں؟ ادھر تے بنیاد رکھنی ہے، بلڈنگ کی بنیاد رکھنی ہے. بھائی بلڈنگ کی بنیاد رکھنی ہو تو اس کی اتنی مضبوطی جہاں پہ نسل پروان چڑھنا ہو، اس پہ جناب اللہ جب ناچ گانا ہوگا، عجیب قسم کے دوسری مخلوق کو بلا کے جناب اللہ تماشا کیا جائے گا تو پھر اس گھر میں لڑائیاں ہی ہوں گی. پھر لوگ بعد میں کہتے ہیں جب سے شادی کی ہے پتہ نہیں بہو سنتی کوئی نہیں، جناب اللہ بیٹا سنتا کوئی نہیں. وجہ کیا ہے؟ پتہ نہیں ہمارے اوپر کسی نے جادو کر دیا، پتہ نہیں ہمارے اوپر کسی نے ٹونا کر دیا. کسی پیر کو بلاؤ، کوئی توحید لے کے آؤ، کوئی دم کرواؤ، کوئی جناب اللہ پیر صاحب کا چکر لگواؤ. اگر جناب اللہ مصطفیٰ کریم کے غلاموں لوگ کہتے ہیں ہمارے اوپر پتہ نہیں کسی نے کچھ کر دیا، میں یہ کہنا چاہتا ہوں پیر کا بیٹا ہو کے پیر ہو کے میں اس بات کا اعلان کرنا چاہتا ہوں، یہ بات بتلانا چاہتا ہوں جناب اللہ پیر کا بیٹا ہو کے حضور مخدوم اہل سنت خنجر اعلیٰ پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید احمد حسن شاہ بخاری سجا جناب اللہ راستانہ یہ ڈونگی شریف ناروال ان کا بیٹا ہونے کے ناطے میں یہ بیان کر رہا ہوں، یہ بات کر رہا ہوں. یہ جو لوگ بات میں کہتے ہیں کہ جناب اللہ شاید ہمارے اوپر کسی نے جادو کر دیا، ٹونا کر دیا، توحید کر دیا، پتہ نہیں جب سے شادی کی ہے ہمارے گھر کے حالات خراب ہو چکے ہیں. میں اس سے یہ کہنا چاہتا ہوں صاحبو، آپ کے حالات کسی اور نے خراب نہیں کیے، آپ کے اوپر کسی نے کچھ نہیں کیا، جو بھی کیا آپ نے خود ہی اپنے اوپر کیا. بھائی جب آپ نے حضور کے میلاد کے نام سے، جب حضور کے ذکر سے آپ نے جب محفل کا آغاز کیا ہو، شادی کا آغاز کیا ہو، تو پھر جناب اللہ اولاد بھی تو پھر نیکی ہوتی ہے. مصطفیٰ کریم کے غلاموں نیک جناب اللہ اولاد تب ہوتی ہے جب کہ جناب اللہ اس طرح کی محفلیں سجائی جائے، اس طرح کی محفلوں سے جناب اللہ پروگرام شادی کا کیا جائے. مصطفیٰ کریم کے غلاموں اللہ پاک بھائی بلال کی یہ ازدواجی زندگی میں برکتیں عطا فرمائے. مصطفیٰ کریم کے غلاموں حضور کی جب حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ سے شادی ہوئی، آپ کی عمر کم تھی. میرے مصطفیٰ نے کہا عائشہ میرے لیے کھانا بناؤ. عرض کیا حضور مجھے تو کھانا بنانا نہیں آتا. مصطفیٰ کریم کے غلاموں آپ کے میرے پیارے مصطفیٰ نے اس بات کو جب سنا تو کہا عائشہ اگر آپ کو کھانا نہیں بنانا آتا تو میں آپ کو بتاتا ہوں. بھئی آج کا جو زمانہ ہے، آج کا جو ہمارا جو دور چل رہا ہے، اگر میری یہ بات کہہ دے کہ مجھے تو کھانا بنانا نہیں آتا، آج کا مسلمان جو غلامی رسول کا دعوے دار بھی بڑا ہے، غلامی رسول میں موت کے بھی نعرے لگاتا ہے، وہ غلامی رسول میں سب کچھ جناب قبول کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے. حضرت جناب حضور نواز قوم پیر طریقت رہبر شریعت پیر ابو داؤد محمد صادق رضوی رحمۃ اللہ علیہ گجرانوالہ شریف کے تاجدار، اگر ہم میلاد بنائیں اور پیغام نہ پڑھیں، ہم
हमने मिलाद वाले मुस्तफ़ा का मिलाद तो याद रख लिया, मगर हम पैगाम को भूल गए। जनाब अल्लाह हम कैसे सुन्नी है, हम कैसे मुसलमान हैं कि जनाब अल्लाह हमने सिर्फ मिलाद को याद रखा। अगर हम मिलाद वाले मुस्तफ़ा को याद रखे, मिलाद वाले मुस्तफ़ा का पैगाम भूल गए, हमें मिलाद मनाने का फायदा नहीं है। फायदा तब होगा जब हम मिलाद भी मनाएंगे, साथ में पैगाम भी अपनाएंगे। हजूर के गुलामों, हज़रत आयशा ने जब ये बात कही तो मेरे मुस्तफ़ा ने कहा, आयशा मैं बतलाता हूँ। मेरे मुस्तफ़ा ने आटा गूंदा, उसमें जब पानी डाला, आयशा पानी ऐसे डालते हैं, आयशा ऐसे गूंदते हैं, रोटी पक गई, खाना जब तैयार हो गया, आपके और मेरे प्यारे मुस्तफ़ा ने कहा, आयशा आओ खाना पक गया है, एक साथ बैठ के खाते हैं, एक साथ बैठ के खाते हैं। मुस्तफ़ा करीम के गुलाम एक हज़रत आयशा कहती है कि मुझसे खाना बनाते हुए जो सिरका बना रही थी वो कुछ सही ना बना। मैंने हुजूर की बारगाह में अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह मुझसे सिरका अच्छा नहीं बना, हुजूर मुझसे सिरका अच्छा नहीं बना। तो मुस्तफ़ा करीम साथ में खा रहे हैं, कहती हैं कुर्बान जाऊं करीम आका पे, कुर्बान जाऊं हुजूर की सीरत पे, कुर्बान जाऊं हुजूर की सूरत पे। मुस्तफ़ा करीम के गुलामों, आप कहती हैं कि हुजूर अपनी उंगलियां मुबारक की चाट के और मुझे बार बार कहते, आशा आज बड़ा ही मजा है, आशा आज बड़ा ही मजा है, आशा बड़ा कमाल का खाना बने, आशा बड़ा कमाल का खाना बने। मुस्तफ़ा करीम के गुलामों, हजरत सैयदा का हजरत सैयदा अम्मा आयशा सदीका, सदीक नाम की सदीका बेटी हजरत आयशा जनाब अल्लाह कहती है, एक दिन मुझसे हुजूर ने कहा, आयशा मुझे पता है आप मुझसे राजी कब होती हैं, आप मुझसे नाराज कब होती हैं। मैंने कहा, या रसूल अल्लाह जाने आलम आपको इतना ख्याल है मेरा, हुजूर आप इतनी फिक्र करते हैं मेरी, आका बताइए मैं आपसे राजी कब होती हूँ, आका बतलाइए मैं आपसे नाराज कब होती हूँ। मेरे मुस्तफ़ा ने कहा, आयशा जब तुम्हें किसी बात पे कसम उठाने की जरूरत पड़े, जब आप मुझसे राजी होती हो, कसम उठानी पड़े, तो आप कहती हैं मुझे रब्बे मोहम्मद की कसम है। जब कसम उठानी पड़े तो आप कहती मुझे मोहम्मद के रब की कसम है, तो मुझे पता होता है आयशा मुझसे राजी है, आप किसी बात से खफा नहीं है। जब मुझे पता हो कि आप नाराज हैं, आका ये तो आपने बता दिया, राजी होने का राज तो बता दिया, आका नाराजगी का भी बताए। जब मैं कभी आपसे नाराज हो जाती हूँ, आका वो क्या है, आप कहते हैं जब उस वक्त आपको कसम उठाने की जरूरत पड़े तो आप कहती हैं मुझे रब्बे इब्राहिम की कसम है, मुझे इब्राहिम के रब की कसम है। मुस्तफ़ा करीम के गुलामों, बताओ तो सही, सोचो तो सही, सुनो तो सही, गौर तो करो। अगर हमारे घरों में ये माहौल पैदा हो जाएगा, फिर हमें किसी पीर से तवीज़ करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कोई तवीज़ कर दे जी, बीवी बात नहीं सुनती, मतलब बीवी जाके किसी पीर के पास पीर जी को तवीज़ कर दे, बंदा बात नहीं सुनता, बंदा मेरा ख्याल नहीं करता। मुस्तफ़ा करीम के गुलामों, जब माहौल ऐसा होगा, हुजूर की अदाओं को हम अपने घरों में निज़ाम मुस्तफ़ा को हम नाफिज़ अपने घरों में करेंगे, तो फिर बतलाइए हमें किसी तवीज़ की जरूरत नहीं पड़ेगी। मुस्तफ़ा करीम के गुलामों, दुआ है अल्लाह मुझे और आप हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। या जिंदा मैं क़िबला पीर साहब से इल्तिमास करता हूँ, क़िबला पीर साहब इंशाअल्लाह ख़ुसूसी दुआ फरमाएं। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। पीर साहब अभी ख़ुसूसी दुआ करवा रहे हैं जी, और दुआ के बाद इंशाअल्लाह खाना लगाया जाएगा और लोगों को सर्व किया जाएगा। आए जी मिलकर दुआ करते हैं। अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका, शुहदाए करबला का सदका, सहाबा किराम का सदका, जमील औलिया किराम का सदका, मौला हाज़िर के अंदर को बीमार से कुली से त्याग जाता था। मौला अपने प्यारे नबी का सदका, मौला सारे दिलों के भेद बेहतर जाने, मौला सारी दिली और नेक जायज़ ख्वाहिशात तमाम के कबूल व मंजूर फरमा। मौला अपने प्यारे नबी का सदका, भाई मोहम्मद बिलाल शालवी साहब, मौला सोने इन्हां दी अज़वाजी ज़िंदगी दे अंदर खैर बरकत दा नज़ूल अता फरमा। दोनों खानदानां दे अंदर हमेशा मोहब्बत प्यार खलूस इत्तफाक नसीब अता फरमा। जी दोस्तों, तो दुआ का इख्तिताम हो चुका है जी। अब लोग इंतज़ार कर रहे हैं, अभी खाना सर्व होगा। खाना ये आ गया जी अंदर, ये देखें माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा खाना पेश किया जाएगा जी लोगों को। कारी मकबूल साहब ने बहुत ही अच्छा इंतज़ाम किया है जी। अल्लाह ताला उनके रिज़्क़ में, माल में, सेहत में, दौलत में बरकत और तरक्की अता फरमाए जी, और उनके बेटे को उनकी शादी खानाबादी जो है वो नसीब करे।
دونوں گھر آپس میں خوش اخلاقی سے رہیں۔ یہ جی ماشاءاللہ جی قاری صاحب نے بہت اچھا انتظام کیا ہے جی۔ عمر اسپیڈ مار کے بنتی ہے بات ویکھی جائی میں اے ہی نہ سمجھی کھائی جا مجھے۔ یہ جی لوگ کھانا تناول فرما رہے ہیں۔ جی دوستو تو ملتے ہیں جی کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ یہ سامنے جی حسن وقار بیٹھا ہے جس نے آج آپ کے لیے ویڈیو شوٹ کی ہے۔